सरबराह NCOC असद उमर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और ये सब होने की वजह से इस वक्त सूरत हाल कहाँ पहुँच गई है वो मैं आपको आगाह करना चाहता था। उसके लिए हमारे इस वक्त जो एक्टिव मरीज़ हैं, यानी इस वक्त वो लोग जिनको कोरोना का मर्ज़ लाहक है, जो आज से चंद हफ्ते पहले सिर्फ चंद हज़ार रह गया था, कल वो 83,000 से ज़्यादा नंबर बढ़ चुका था। हमारे जो मुख्तलिफ़ शहर हैं, बड़े शहर, वो सूबों के अंदर जो है उसमें किस तेज़ी से इस मर्ज़ के अंदर इजाफ़ा हो रहा है और किस तरीके से वबा फैल रही है, मैं चंद आपको शहरों का बताता हूँ। मर्दान में कल पॉजिटिविटी की शरह 33% थी, पेशावर 26%, नौशेरा 20%, बहावलपुर 38%, फैसलाबाद 25%, लाहौर 27%, मुल्तान 21%, रावलपिंडी 28%, और सिंध जो हमारे जनूबी इलाका है मुल्क का, वो इस वबा से निस्बतन महफूज चल रहा था, क्योंकि ये जो बरतानिया का जो वेरिएंट आया, जो UK वेरिएंट आया, वो हमारे शुमाल में ज़्यादा पाया जा रहा था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो फैलना शुरू हुआ। और ये भी हमने पहले कहा था कि इसलिए एहतियात ज़रूरी है। कराची कल 13% और हैदराबाद 14% पे पहुँच गया, तो वहाँ पे भी डबल डिजिट इस वक्त जो है शरह हमारी पहुँच चुकी है। ये सब होने की वजह से ज़ाहिर है जो तरीक़ेकार होता है, कुछ लोगों को मर्ज़ लाक होता है, वबा लगती है, और उसके बाद उनमें से कुछ की ज़्यादा तबीयत ख़राब होती है और वो उनको बदकिस्मती से हस्पताल जाना पड़ता है। हमारे हस्पताल में जाने वाले मरीज़ जो 100-150 के करीब, 125 के करीब हुआ करते थे रोज़ाना, उनमें इजाफ़ा हो के पिछले चंद दिनों से 600 से ज़्यादा मरीज़ रोज़ाना हमारे हस्पताल पहुँच रहे हैं। उन मरीज़ों से, वो जो मरीज़ वहाँ पहुँचते हैं, उन मरीज़ों के पहुँचने के बाद चंद की तबीयत और ख़राब होती है और उनको ऑक्सीजन के ऊपर लगाना पड़ता है। इस वक्त जो सूरत हाल है, हमारे जो ऑक्सीजन के ऊपर मरीज़ हैं उनकी तादाद 4,500 से तजावज़ कर चुकी है। जून पिछले साल जो पहली लहर आई थी उसकी सबसे ज़्यादा पीक थी, तो उस वक्त ऑक्सीजन के ऊपर हमारे मुल्क के अंदर कोरोना के मरीज़ 3400 से कुछ ज़्यादा थे। इस वक्त जो है वो 4500 से तादाद बढ़ गई है, यानी 30% पहली लहर से ज़्यादा है। और जैसे कि होता है उसके बाद जब आप हम यही देखते हैं, पहले वबा फैलती है, फिर हस्पतालों में लोगों की आमद बढ़ती है, फिर ऑक्सीजन के ऊपर इजाफ़ा होना शुरू होता है और फिर बदकिस्मती से अमवात होना शुरू हो जाती हैं। और वही सिलसिला हम यहाँ पर भी देख रहे हैं। और मुझे बड़ी बदकिस्मती से ये आपको बताना पड़ता है कि ये जो हमारा हफ़्ता गुज़र रहा है, जिसके अंदर से अभी हम गुज़र रहे हैं, जब से ये वबा पाकिस्तान में आई है, इस वबा से हलाक होने वालों की तादाद औसतन किसी भी एक हफ़्ते में जो है वो ये हफ़्ता है वो सबसे ज़्यादा होगी। इसके साथ साथ ज़ाहिर है जहाँ पे हमने बड़ी मेहनत करके सूबों ने भी काम किया, वफाक ने सूबों की मदद की और हमने ऑक्सीजन बेड्स का, अस्पतालों की कैपेसिटी का इजाफ़ा किया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके बावजूद कि ये इतना ज़्यादा इजाफ़ा हो गया है, अभी तक जो है वो हैंडल किया जा सक रहा है। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि कई शहर ऐसे हैं जहाँ पे जो वेंटिलेटर्स हैं, जो सबसे इसकी अहम मशीन होती है, उसका इस्तेमाल जो है वो 80% से भी ज़्यादा हो गया। यानी अगर 100 वेंटिलेटर उस शहर के अंदर मौजूद हैं तो 80 से ज़्यादा इस वक्त जो है वो इस्तेमाल में लाए जा चुके हैं। एक तो ये बहुत ख़तरनाक सूरत हाल पैदा हो गई है, और दूसरी जो है, जो ऑक्सीजन जो प्रोड्यूस की जाती है मुल्क के अंदर, जो ऑक्सीजन बनाई जाती है, वो भी एक लातादाद नहीं है आपके पास गुंजाइश। और हम इस वक्त जो पूरी मुल्क की हमारी कैपेसिटी है उसके 90% से ज़्यादा जा चुके हैं। एक बिल्कुल ख़तरनाक हद तक हमारी ऑक्सीजन की सप्लाई चेन जो है वो भी हमें बढ़ती हुई नज़र आई है। और इसी के साथ साथ हमें जो हस्पतालों के अंदर सूरत हाल है, और ज़ाहिर है डॉक्टर हजरात इसको और बेहतर बता सकते हैं। साथ के साथ मैं थोड़ा सा आपको ये भी बताता जाऊं कि ख़ित्ते के अंदर हो क्या रहा है इस वक्त। ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में तो बड़े, जैसे हमने कहा कि हमने फ़ैसले किए, बंदिशें बढ़ाई, इंतज़ामिया ने भी मेहनत की, मुकम्मल तौर पे कामयाब नहीं हो रहे, लेकिन मेहनत की, उसकी वजह से वबा के फैलाव में जो इजाफ़ा हो रहा था उसको कदरे कुछ हद तक हमने कंट्रोल किया है। लेकिन आपके ख़ित्ते के अंदर इस वक्त हो क्या रहा है? ईरान, जो आज से सिर्फ 2 माह पहले के मैं आपको नंबर बताऊँगा, ईरान 7,900 रोज़ाना के केस हो रहे थे, कल 25,000 से ज़्यादा कोरोना के केस हुए हैं ईरान के अंदर।
اور وہ ایران جہاں پہ 2 مہینے پہلے 68 اموات ہوئی تھیں ایک دن کے اندر کورونا کی وجہ سے، کل وہ 395 تک پہنچ گیا نمبر، اور یہ تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ یہ ہمارے مغرب کی صورتحال ہے۔ ہم اپنے مشرق کی طرف دیکھیں، بھارت تو وہاں اس سے بھی زیادہ خطرناک صورتحال ہے۔ بھارت میں آج سے تقریباً وہی 2 ماہ پہلے جو ہے وہ دن میں 14,000 کیس ہو رہے تھے، کل جو ہے وہ 3.25 لاکھ کیس سے زیادہ بھارت کے اندر رپورٹ کیے گئے ہیں، 3.25 لاکھ کیس ایک دن کے اندر۔ اور بھارت جہاں پہ 90 لوگوں کی اموات ہو رہی تھی، پاکستان میں اس دن 20 فروری کو 36 لوگوں کی اموات ہوئی تھی، اور کل جو ہے وہ 137 تک پہنچ گیا ہے نمبر۔ بھارت میں 90 تھے لوگ جن کی کرونا کی وجہ سے موت واقع ہوئی تھی، اور کل وہ نمبر 1761 تھا، 1761 لوگ جو ہیں، یہ پرسوں کا نمبر ہے۔ کل کا نمبر جو ہے، جو میری اطلاعات ہیں اس کے مطابق، یہ 2000 سے بھی تجاوز کر چکا ہے۔ سو ایک پورے خطے کے اندر بہت ہی خطرناک لہر آئی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بھارت کے اندر ایک نیا ویریئنٹ جس کو ڈبل میوٹنٹ ویریئنٹ کہتے ہیں، وہ بھی اب آ گیا ہے، اور شاید اسی وجہ سے بھارت میں اتنے برے حالات ہیں۔ ہم نے کل اس لیے بھارت سے سفر کے اوپر پابندی بھی لگا دی تھی۔ لیکن یہ سب ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت صورتحال جو ہے وہ اس وقت سنگین ہے، انتہائی سنجیدگی کی ضرورت ہے۔ میں پاکستان کی عوام کے ساتھ ان کو، آپ کو بھی اپیل کر رہا ہوں، اپنی حفاظت کریں۔ ابھی تو ہم جیسے لوگوں سے سن رہے ہیں، لوگوں کے اپنے گھروں کے اندر ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس مرض سے کیا تباہی پھیل رہی ہے۔ اپنا بھی خیال کریں، اپنے گھر والوں کا بھی خیال کریں، اپنے پاکستانی بھائی جو دوسرے ہیں۔ یہ رمضان کا مہینہ جس کے اندر ہماری تو ساری توجہ ہونی چاہیے عبادت کرنے کے اوپر، وہاں پر ہم بیماروں کی تیمارداری کر رہے ہیں اور لاشیں اٹھا رہے ہیں اس وبا کی وجہ سے۔ تو خدا کا واسطہ کچھ سنجیدگی کی ضرورت ہے، اور میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ اس کے اندر کچھ سنجیدگی دکھائیں۔ اس کے علاوہ ہم نے آج NCOC کے اندر جو یہ صورتحال کا ریویو کیا ہے، اس کے اندر ہم مزید کچھ ہم نے فیصلے سجیسٹ کیے ہیں، صوبوں کے ساتھ ان کو شیئر کیا جائے گا، اور اگلے 1 یا 2 دن کے اندر جمعے کے روز پرابلی جو ہے ہم یہ فیصلے اناؤنس بھی کر دیں گے۔ اس کے اندر مزید بندشیں بڑھانی پڑیں گی۔ میں آپ کو بالکل واضح کر دوں کہ جس سطح کے اوپر اس وقت وبا کا پھیلاؤ ہے، جس تیزی سے اس وقت ہاسپٹل کے اندر ہمارے مریض آ رہے ہیں، آکسیجن کے اوپر زور پڑتا جا رہا ہے، اگر اس وبا کا زور ہم نے ابھی فوری طور پر نہیں توڑا اور اس میں کمی نہیں لائے، کوئی ہمارے پاس چوائس ہی نہیں رہ جائے گی۔ آپ کو بڑے بڑے شہر جو ہیں خدا نخواستہ بند کرنے پڑیں گے۔ اس لیے یہ آخری موقع ہے۔ ہم کئی ہفتوں سے یہی ہم وارننگ بتاتے رہے ہیں کہ کس طرف معاملات جا رہے ہیں۔ ابھی ہم یہ نہیں کر رہے، ابھی ہم جو ہے بڑے شہر نہیں بند کر رہے، لیکن ہمارے پاس مارجن جو ہے وہ چند دنوں کا رہ گیا ہے۔ اگر جو آج ہم نے یہاں پہ باتیں ڈسکس کی ہیں، اگر قوم سے ہمیں زیادہ سنجیدگی اور بہتر کوآپریشن نظر آئے گی، اگر انتظامیہ بھرپور طریقے سے اپنا کردار ادا کر لے گی، تو امید ہے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں گے، امید بھی رکھیں گے کہ وہ الٹیمیٹ سٹیپ جو ہے ہمیں نہ اٹھانا پڑے، ورنہ جو بڑے بڑے شہر ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں پہ وبا کے پھیلاؤ کی کیا صورتحال ہے، تو شاید ہمارے پاس کوئی چوائس نہ رہ جائے۔ آخر میں تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جو صورتحال ہے اس وقت آپ سب کے علاقے کے اندر، جو بھی مدد وفاق سے آپ کو چاہیے، جو بھی NCOC کر سکتا ہے، جو پوری وفاقی حکومت کر سکتی ہے، ہم آپ کی مدد کے لیے آپ کے ساتھ تیار کھڑے ہوئے ہیں۔ لیکن اس وقت لیڈرشپ کی ضرورت ہے، اور تمام پولیٹیکل جو ہماری لیڈرشپ ہے ان سے، اور خصوصی طور پہ میں جو وزرائے اعلیٰ ہیں ان سے میں کہوں گا کہ آپ اپنی انتظامیہ کے ساتھ بیٹھیں، اپنے ہیلتھ کے آفیشلز کے ساتھ بیٹھیں، اپنے صوبے کی عوام سے براہ راست بات کریں، اور پیغام براہ راست عوام تک بھی پہنچائیں۔ آپ اپنے الیکٹڈ صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، لوگ ووٹ دے کر آپ کو لے کر آئے ہیں، لوگ آپ کی بات سنیں گے، اور یہی پیغام آپ کی طرف سے بالکل واضح پیغام انتظامیہ کی طرف بھی جانا چاہیے۔ ورنہ جیسے میں نے کہا کہ ہم چند دن دور ہیں اس پوائنٹ سے کہ جہاں ہمیں بدقسمتی سے اس سے بھی زیادہ جو ہے پھر مشکل فیصلے کرنے پڑ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری پہلے بھی مدد کر چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ خاص طور پہ اس رمضان کے مہینے میں اگر ہم اپنی حفاظت اور اپنے پاس والوں کی حفاظت کے لیے اقدامات کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ پھر کرم کرے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔
مزید کچھ فیصلے ہوئے ہیں۔ جمعے کے روز مزید بندشوں کا اعلان ہوگا۔